नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी सियासत पे तो बात करेंगे, लेकिन जरा पाकिस्तानी मीडिया पे नजर दौड़ा लें, जहां एक भूचाल की सी कैफियत रही। अमेरिका के बड़े अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने आज एक रिपोर्ट में, डेक्लन वेल्च की एक रिपोर्ट में यह दावा किया कि पाकिस्तान का आईटी ग्रुप एग्जैक्ट, जो इस बरस बहुत चर्चे के बाद एक टेलीविजन चैनल बोल ला रहा है, अखबार ने दावा किया कि एग्जैक्ट का मेन बिजनेस आईटी प्रोडक्ट्स, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स नहीं है, बल्कि इंटरनेट के जरिए जाली डिग्रियां और सर्टिफिकेट बेचना है। एग्जैक्ट ने जवाबन एक प्रेस रिलीज जो मेरे हाथ में है, ये दावा किया कि न्यूयॉर्क टाइम्स में जो कुछ छपा है ये पाकिस्तान के दो बड़े मीडिया ग्रुप्स, एक्सप्रेस ग्रुप और जंग ग्रुप की मिली भगत और एक साजिश है, जो बोल के मार्केट में बोल टेलीविजन के आने से बहुत घबराए हुए हैं, बहुत खौफजदा है। हमने बहुत कोशिश की कि दोनों तरफैन से कोशिश की, हमने फोन के जरिए, टेक्स्ट मैसेजेस के जरिए, ईमेल्स के जरिए, कि दोनों तरफैन को इस प्रोग्राम में हम ला सकें, उनका पॉइंट ऑफ व्यू ला सकें, उनका पर्सपेक्टिव इसमें ला सकें, लेकिन कोई रजामंद ना हुआ। हमने बरतानिया में न्यूयॉर्क टाइम्स के कॉरेस्पॉन्डेंट डेक्लन वेल्च से भी राब्ता किया कि लेकिन वो भी रजामंद ना हो सके। लेकिन दोनों का जो पॉइंट ऑफ व्यू हमारे सामने है न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी, और हमारे सामने है जो एग्जैक्ट का ऑफिशियल रिस्पॉन्स है, उनकी एक प्रेस रिलीज है, उसकी बुनियाद पर हम कुछ एक तकाबली जायजा जो है वो प्रेजेंट कर सकते हैं। हम देखते हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी में 3 या 4 बड़े इल्जामात लगाए गए। एक ये कहा गया कि 370 से ज्यादा स्कूल्स की, कॉलेजेस की, यूनिवर्सिटीज की और एक्रेडिटेशन एजेंसीज की, बॉडीज की ऐसी वेबसाइट्स कायम कर रखी हैं एग्जैक्ट ने, जिसके जरिए जाली डिग्रियां और डिप्लोमे अमेरिका बल्कि दुनिया भर में दिए जाते हैं, और जिसके नतीजे में एग्जैक्ट ग्रुप जो है वो हर माह मिलियंस ऑफ डॉलर्स इकट्ठे करता है। अब इस पैसे के जरिए एग्जैक्ट ग्रुप जो है वो पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा टेलीविजन चैनल बोल लेकर आ रहा है। और यह भी दावा किया गया कि अमेरिकी हुकूमत के नाम से भी, जैसे जॉन कैरी उनके सेक्रेटरी स्टेट हैं, उनके सिग्नेचर से भी एक्रेडिटेशन, क्रेडिटेड सर्टिफिकेट्स जो हैं वो इशू किए जाते हैं। इल्जामात जो लगाए अखबार ने वो किसी हद तक पाकिस्तानी मीडिया में जो चहमगोइयां होती हैं बोल के हवाले से कि इतना पैसा कहां से आ रहा है, जबकि बोल के एग्जैक्ट के जो ओनर्स हैं वो पाकिस्तान के 100 बड़े या 200 बड़े टैक्स पेयर्स में का शुमार नहीं होता, तो ये पैसा कहां से आ रहा है, एग्जैक्ट का दरहकीकत असल बिजनेस क्या है, यहां तक तो बात समझ आती है। लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स की इसी स्टोरी में कुछ बड़ी वाज़ेह वीकनेसेस भी हैं। 3 वीकनेसेस हमारे सामने आती हैं। पहले तो ये दावा करना कि अमेरिकी हुकूमत का नाम गलत बेचा जा रहा है, एक्रेडिटेशन सर्टिफिकेट भी इशू किए जा रहे हैं। अगर इतने बड़े पैमाने पर यह चीज हो रही है तो आज तक अखबार साबित नहीं कर सका कि अमेरिकी हुकूमत की किसी एजेंसी ने एग्जैक्ट के खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं की। दूसरी चीज यह है कि अखबार खुद ये लिखता है न्यूयॉर्क टाइम्स कि 2006 में एग्जैक्ट जो है वो अपने डिप्लोमा सर्टिफिकेट के बिजनेस से, जिसे डिप्लोमा मिल्स कहता है अखबार, उससे एक माह में $1,20,000 तक अंदाजन कमाता था। तो फिर अब अचानक गुज़श्ता 6 बरस में मिलियंस ऑफ डॉलर्स की आमदनी भला कैसे हो रही है? अखबार इसका कोई सेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन जो है वो देने से कासर है। और फिर सबसे बड़ी कमजोरी जो है न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी की वो ये है कि न्यूयॉर्क टाइम्स के रिपोर्टर डेक्लन वेल्च ने, और ये चीज जो है वो एग्जैक्ट की प्रेस रिलीज में है, कि ये एक्सप्लेन किया ही नहीं, ये बताया ही नहीं कि न्यूयॉर्क टाइम्स और एक्सप्रेस ट्रिब्यून जो पाकिस्तानी अखबार है उन दोनों के दरमियान एक रिलेशनशिप है। न्यूयॉर्क टाइम्स को एक्सप्रेस ट्रिब्यून से हर माह फ्रेंचाइज के पैसे मिलते हैं, और एक्सप्रेस ट्रिब्यून और एग्जैक्ट ग्रुप के दरमियान में जो है वो एक झगड़ा चल रहा है। एक्सप्रेस ट्रिब्यून नथी है एक्सप्रेस टेलीविजन के साथ, और दोनों के दरमियान एक झगड़ा चल रहा है जिसमें लिटिगेशन और सिंध हाई कोर्ट में बहुत सी अदालती कार्रवाई जारी है। न्यूयॉर्क टाइम्स को यह बात बतानी चाहिए थी। ताहम जो चीज एग्जैक्ट को करनी चाहिए थी वो ये कि एग्जैक्ट ने ये जवाब तो जरूर दे दिया कि ये गलत इल्जामात लगाए गए हैं, ये साजिश है एक्सप्रेस ट्रिब्यून के दरमियान में और न्यूयॉर्क टाइम्स के दरमियान में, लेकिन ये एक्सप्लेनेशन जो है हमें कहीं एग्जैक्ट देते नजर नहीं आता कि ये 370 वेबसाइट्स, ये यूनिवर्सिटियां, ये कॉलेजेस, ये स्कूल्स और ये एक्रेडिटेशन सर्टिफिकेट जो बॉडीज हैं ये दर हकीकत एग्जैक्ट की नहीं है। इसके कोई सेटिस्फैक्टरी जवाब जो है एग्जैक्ट ग्रुप में नहीं दिया है। तो हम समझते हैं बहुत जरूरी है कि मीडिया के बिजनेस के अंदर टू कम क्लीन, बिकॉज एक्सप्रेस ट्रिब्यून भी है, एक्सप्रेस टेलीविजन भी है, और फिर एग्जैक्ट जो अपना टेलीविजन चैनल लेकर आ रहा है बोल, इन सब ने खबर देनी है, इन्होंने इन्फॉर्मेशन देनी है, इन्होंने पॉलिटिकल कमेंट ऑफर करना है। ये बहुत जरूरी है कि जो इल्जामात लगे हैं दोनों की तरफ से एक दूसरे पे, ये उसकी कोई वाज़ेह एक्सप्लेनेशन दे सकें। इतना कुछ आज इसके हवाले से। वापस आते हैं, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और पाकिस्तान की सियासत की तरफ चलते हैं, जहां आज जुडिशियल कमीशन में प्रिंटिंग प्रेसेस के एमडीज जो हैं उनको क्रॉस एग्जामिन किया गया। आफ्टर द ब्रेक।
नाज़रीन वेलकम बैक। पाकिस्तानी मीडिया के भौंचाल के हवाले से तो बात हो गई। अब सवाल यह है कि जो कुछ जुडिशल कमीशन में हो रहा है, क्या उससे पाकिस्तानी सियासत भी कोई जुम्बिश लेगी कि नहीं ले पाएगी? इस बुनियादी सवाल के साथ मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं PMLN के सीनियर रहनुमा, मैं समझता हूं एक तरह से गवर्नेंस के एक्सपर्ट हैं, जनाब दानियल अजीज साहब। वेरी वार्म वेलकम टू। नाज़रीन मुझे लाहौर से स्टूडियो से वाया सैटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वहां के लाहौर PTI पंजाब के सदर जनाब इजाज चौधरी साहब। वेरी वार्म वेलकम टू हिम एज वेल। और मुझे वाया सैटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं फाफन के साबका फ्री फेयर इलेक्शन नेटवर्क के साबका सरबरा, उसके फाफन के मेंबर जनाब सरवर बारी साहब। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ द पीपल। सरवर बारी साहब, मैं आपसे आगाज करना चाहूंगा, लेकिन कुछ हकायक जो हैं वो मैं नाज़रीन के सामने लाना चाहता हूं। नाज़रीन आपको बताऊं, आप सब वाकिफ भी होंगे कि आज सिक्योरिटी एंड प्रिंटिंग प्रेस कराची के जो MD हैं जनाब रिजवान अहमद साहब, वो जुडिशल कमीशन के सामने पेश हुए, जहां उनका क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ और जहां उन्होंने ये बताया कि उनके प्रेस से, वहां की जो एंटिटी है वहां से 7 करोड़ और 30 लाख बैलेट पेपर जो है वो प्रिंट हुआ है। अब बैलेट पेपर कितने प्रिंट हुए और कितने एक्स्ट्रा प्रिंट हुए, ये कंट्रोवर्सी गुज़िश्ता चंद दिनों से जो है हमारे सामने है, मीडिया के सामने है, आवाम के सामने है, पाकिस्तानी सियासी हलकों के सामने है। और अब से चंद दिन पहले जब अनवर महबूब साहब जो है, महबूब अनवर साहब जो साबका इलेक्शन कमीशन पंजाब के हेड रहे हैं, जो उसके कमिश्नर रहे हैं, वो प्रेजेंट हुए थे। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तौर पर यह बताया कि 11 मिलियन 1 करोड़ 10 लाख एक्स्ट्रा बैलेट जो है 2013 में इलेक्शन कमीशन ने बताया जुडिशल कमीशन को कि प्रिंट हुआ है। लेकिन साथ ही मैं एक चार्ट आपको दिखाऊं कि इलेक्शन कमीशन ने एक चार्ट ये भी दिया जो अखबार में छपा, जिसमें उन्होंने बताया कि 1988 से लेकर 2013 तक हमेशा ही एक्स्ट्रा बैलेट जो है वो प्रिंट हुआ है। 1988 में भी तकरीबन 19%, 18 कुछ एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट हुआ। 1990 में 15% एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट हुआ। 1993 में तकरीबन 4% एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट हुआ। 97 में 9% एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट हुआ। 2002 में तकरीबन 8000 प्रिंट हुआ। 2008 में भी तकरीबन 7% हुआ और 2013 में भी तकरीबन 7% एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट हुआ। ताहम जो चीज ज्यादा दिलचस्प है, जो मेरे हाथ में एक और चार्ट है, मैं चाहूंगा स्क्रीन पे आ जाए, वो ये है कि इलेक्शन कमीशन 2014 में मुख्तलिफ उनके बयानात जो हैं एक्स्ट्रा बैलेट के हवाले से, इलेक्शन कमीशन के बयानात बदलते रहे। यानी 10 अगस्त 2014 को इलेक्शन कमीशन का यह बयान छपा कि एक भी एक्स्ट्रा बैलेट जो है वो प्रिंट नहीं हुआ। 28 नवंबर 2014 को इलेक्शन कमीशन ने कहा कि तकनीकी वजूहात की बुनियाद पर 80 लाख एक्स्ट्रा बैलेट जो है वो प्रिंट किया गया। 1 दिसंबर 2014 को इलेक्शन कमीशन ने कहा कि तकरीबन उन्होंने कहा कि 9 मिलियन, उस वक्त उन्होंने कहा कि 9 मिलियन से ज्यादा जो है एक्स्ट्रा बैलेट जो है वो प्रिंट हुआ। और फिर 7 दिसंबर को उन्होंने कहा, जो अब उनकी पोजीशन रही है, कि 1 करोड़ से ज्यादा, यानी 1 करोड़ 10 लाख या 1 करोड़ 17 लाख एक्स्ट्रा बैलेट जो है प्रिंट हुआ है। यहां ये सवाल पैदा होता है, जिसे लेके मैं जाना चाहता हूं सरवर बारी साहब की तरफ। सरवर बारी साहब, ये जो बदलते हुए बयानात रहे हैं एक्स्ट्रा बैलेट की प्रिंटिंग के हवाले से, इससे हमें क्या पता चलता है? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये छुपाने की कोशिश कर रहा था कि कितने एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट हुए हैं, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये पता ही नहीं था? चूंकि जैसा कि अनवर महबूब साहब ने कहा है कि रिटर्निंग अफसरान ने ही फैसला किया, तो इलेक्शन कमीशन को तो रखा ही नहीं गया नॉलेज में, और इलेक्शन कमीशन लाइल्म था और उनको तकरीबन 2 बरस लग गए ये बात समझते हुए कि टोटल एक्स्ट्रा बैलेट कितना प्रिंट हुआ। क्या आपको समझ आती बात? मोइन पीरजादा साहब, देखिए, पहली बात यह है कि इससे पहले कि हम बैलेट पेपर पे आएं, ये बहुत ज़रूरी है कि अनवर महबूब साहब ने जो बात की जुडिशल कमीशन के सामने, और उससे पहले जो है वो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने बात की, वो बहुत ही काबिल तवज्जो है। पहले जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब थे, उन्होंने कहा कि 9 तारीख को उनको फ़ोन आया और उनसे कहा गया कि हमें लोग चाहिए जिनकी एक्सपर्टीज़ हो जो बैलेट पेपर है उनको बाइंड करने की, और इसके अलावा उन पर नंबर लगाने की। यही बात जो है वो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब ने की कि 9 तारीख को। मैं खुद वहाँ मौजूद था जुडिशल कमीशन की जब ये चल रही थी इंक्वायरी, और जब अनवर महबूब साहब आए तो उन्होंने कहा कि 7 मई के बाद उनकी बात ही नहीं हुई, ना तो चीफ सेक्रेटरी से और ना एडिशनल चीफ सेक्रेटरी से। और इसी तरह जो है बहुत सारी जो बातें हैं जो एक्स्ट्रा बैलेट पेपर्स की हैं, जो अभी आपने आदाद शुमार बताए हैं, उससे साफ पता चलता है। ये जो तजाद आप दिखाते हैं दोनों की स्टेटमेंट्स में, आप कहते हैं वहां मौजूद थे, इस तजाद की अहमियत भी तो बता देना हमारे व्यूवर्स के लिए। इस तजाद की अहमियत क्या है? नहीं, इसकी देखिए बहुत ही जिम्मेदार अफसरान है
کوئی عام آدمی نہیں ہے. ان کے بیان میں اتنا بڑا تضاد ہے کہ اس کے اوپر تبصرہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو سامعین ہیں وہ بھی جان سکتے ہیں، ناظرین جان سکتے ہیں کہ اتنے اہم جو افسران ہیں ان کے بیانات میں اتنا بڑا تضاد ہے. وہ کہتے ہیں کہ 7 مئی کے بعد میں نے فون نہیں کیا. ان کا پہلے سٹیٹمنٹ آ چکا ہے کہ 9 مئی کو ہم سے بات ہوئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب فارم 5 جو ہے جس پر جو ROs ہیں، ریٹرننگ آفیسرز ہیں، وہ تمام ڈیٹیلز بھیجتے ہیں کہ ان کو کون کون سے کینڈیڈیٹس ہیں اور ان کو کتنے بیلٹ پیپر چاہیے. لیکن یہ کوئی ثوابدید نہیں ہے RO کی کہ وہ اپنی مرضی سے ڈیمانڈ کر دے. اور یہ ایک قانون کے تحت ہے کہ جو ایک دستی ہوتی ہے بیلٹ پیپرز کی، وہ 100 بیلٹ پیپر پر مشتمل ہوتی ہے. اور اگر کسی پولنگ اسٹیشن پہ 201 ووٹ ہیں تو وہاں پر 300 کی 3 دستیاں لازمی جائیں گی. اور اگر کہیں 299 ہے تو ظاہر ہے وہ 300 پھر بھی جائیں گی. تو اب معاملہ یہ ہے کہ ایک تو تضادات پائے جاتے ہیں جو افسران ہیں ان کے بیانات میں، اور دوسرا جو ایکسٹرا بیلٹ پیپر چھاپنے کی بات ہے، الیکشن کمیشن نے اپنی ابتدا اس سے کی کہ ہم نے کوئی چھاپے نہیں ہے، اور اس کے بعد مسلسل اپنے جو ایکسٹرا بیلٹ پیپرز ہیں ان کی تعداد میں رد و بدل کیا جا رہا ہے. اس میں بھی بہت بڑا تضاد ہے. اب اگر ان دونوں تضادات کو جو ایڈیشنل سیکرٹری اور چیف سیکرٹری اور انور محبوب کے بیانات میں ہے، اور جو الیکشن کمیشن جو ہے 2013 مئی کے بعد سے بیانات مسلسل اپنے بدل رہا ہے، اب ان کی تعداد پہنچ چکی ہے 1,17,00,000 بیلٹ پیپر ایکسٹرا چھاپے گئے ہیں. اور یہ پاکستان کی تاریخ الیکٹورل جو ہسٹری ہے اس میں یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 20 سے 25,000. لیکن انپریسیڈنٹڈ کیسے ہے جب الیکشن کمیشن نے ایک ٹیبل بھی جاری کیا ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ہر برس چھاپے گئے، ہر الیکشن میں چھاپے گئے، اور انہوں نے اس کی پرسنٹیج بھی دی ہیں جو اس سے زیادہ بھی ہیں بعض الیکشن میں. یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بھی الیکشن فیئر نہیں ہوا، لیکن انپریسیڈنٹڈ تو نہیں کہہ سکتے نا بھائی صاحب. نہیں، میں الیکشن کمیشن کی کوئی بھی سٹیٹمنٹ ماننے کو تیار نہیں ہوں. یہ بہت ضروری ہے جوڈیشل کمیشن کے لیے کہ یہ جو انہوں نے ٹیبل دیا ہے اس کی انویسٹیگیشن کی جائے کہ کیا ایسے ہی ہے، اور کیا الیکشن کمیشن کی میں اس سٹیٹمنٹ کو صحیح مانوں جو انہوں نے پہلے دیا تھا کہ کوئی ایکسٹرا بیلٹ باری صاحب بڑے منجھے ہوئے، چونکہ دانیال عزیز صاحب نے بڑے الیکشن لڑے ہیں، وہ موجود ہیں، ذرا ان کا بھی اس پہ ایک ویو لے لیتے ہیں، پھر اعجاز صاحب کی طرف چلتے ہیں. جی آپ کیا کہیں گے اس میں؟ جی میں واضح طور پہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایکسٹرا بیلٹ پیپرز کا شور مچایا جا رہا ہے کہ وہ اتنے تھے یا اتنے تھے، سب سے پہلے تو باری صاحب نے آپ کو بتا دیا کہ وہ کس طرح ایکسٹرا ہیں. اب آپ دیکھیں 264 فرض کریں یا 265 پولنگ سٹیشنز ہیں، ان میں فرض کریں کہ ایک پولنگ سٹیشن میں ایک حلقے میں بیشتر 272 تو پولنگ سٹیشن آپ کی کانسٹیچوئنسیز ہیں نا؟ نہیں جی نہیں، ایک 250 تک ہو گیا نا پولنگ ایک کنسٹیچوئنسی میں. کئیوں میں 265 بھی ہیں، کئیوں میں 220 ہیں، کئیوں میں 240 ہیں. تو اس تناسب سے پھر جیسے باری صاحب بتا رہے ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ جی فرق کیوں ہے ان میں، جب آپ نے پرسنٹیج دے دیا. فرق اس لیے میرے بھائی، خدا کے لیے ہوش کے ناخون لیں کہ اگر ایک پولنگ سٹیشن میں 1201 جیسے انہوں نے بتایا ووٹر ہیں، ٹھیک ہے جی، تو پھر وہ 1300 وہاں پر جانی ہے تو 99 فالتو ہو گئے. تو اگر نیکسٹ والے پولنگ سٹیشن میں 1220 ہیں تو پھر 80 ووٹ فالتو ہو گئے. اگر 1299 ہیں تو پھر 1 ووٹ فالتو ہوا. تو ہر حلقے کی مختلف شکل ہے پولنگ سٹیشنز کی بھی، اور اس ہر ایک پولنگ سٹیشن کے اندر جو تعداد ہے رجسٹر ووٹر کی بھی. تو ظاہری بات ہے وہ ویریشن ہوگا کیونکہ راؤنڈ آف 100 تک کیا جاتا ہے. تو پھر یہ ہر حلقے کو دیکھ کے کہتے ہیں لو جی منظم داندلی مل گئی، یہ کیوں اس میں زیادہ چھپے اس میں کم چھپے. آپ کہتے ہیں یہ کچھ بنتا نہیں. سنیں میری بات، اس کے نیچے کیا ہے، اس کے نیچے ایم پی ہیں، اب ان کے لیے بھی تو چھپنے ہیں وہاں پھر علیحدہ سے وہ فرق ڈبل ہو جاتا ہے اس طرح سے. سو اس طرح سے ہر حلقے میں ڈپینڈنگ آن نمبر آف پولنگ سٹیشنز، ایک حلقے کے نیچے کتنے ایم پی اے شپس آ رہی ہیں، اس میں کتنے پولنگ سٹیشن ہیں، یہ ویریشن آتی ہے. اس کے علاوہ جو بات نہیں بتائی گئی، ایک سیکنڈ، اس کے علاوہ جو آپ کو بات نہیں بتائی گئی اس میں جو ہے اس کے بھی اضافی چھپوائے جاتے ہیں. اور وہ بالکل آج پچھلے 4-5 ہیرنگ سے جوڈیشل کمیشن میں تمام جو الیکشن کمیشن کے اور یہ جو پنجاب کے جو الیکشن کمشنر تھے انہوں نے ایک ڈیٹیل بتائی کہ پروویژنل ایسٹیمیٹ کس طرح سے بنے، پھر جب کینڈیڈیٹ آگے ان کو اضافی کیسے کرنا پڑا، اور اس کے علاوہ جو آپ ایکسٹرا چھپاتے ہیں کہ بارش سے ڈیمیج نہ ہو جائے یا ضائع نہ ہو جائے. یور کوئک ریسپانس ٹو دانیال عزیز صاحب نے جو سمجھایا نا، اس پہ آپ کا کیا کامنٹ ہے بریک سے پہلے؟ جی پہلے تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سمجھ لیں کہ 100% بیلٹ پیپر تو پہلے ہی چھاپا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے اندر 50, 55, 52 اور 60% اس مرتبہ بہت زیادہ کاسٹنگ ہوئی ہے. اس سے زیادہ پھر بھی نہیں ہوئی. 40% تو پہلے ہی زیادہ ہے. اس کے اوپر
17%, 21%, ये कोई 67 हल्के हैं कौमी असम्बली के कि जिसके अंदर 70,000 तक बैलेट पेपर ज्यादा दिए गए हैं। और मैं तो सिर्फ आज की बात करूंगा, असल में सरवर बारी साहब ने इसे जरा सम अप कर दिया जो कुछ पहले दिन से लेकर आज तक हुआ है। और जो चेयरमैन इमरान खान ने भी बात की है, उन्होंने कहा है कि जिस सिमत में ये प्रूव होगा एग्जैक्ट उसी सिमत में जा रहा है। पहले मरहले में हम ये साबित करना चाहते थे कि एक्स्ट्रा बैलेट पेपर प्रिंट हुए, हम ये साबित करना चाहते थे कि इसमें जो कंट्राडिक्शन है उर्दू बाजार से लोगों को बुलवा कर काम कराने की, वो क्यों पैदा हो रही है, तो हम उसमें 100% कामयाब हुए हैं। अब यहां से आगे बात बढ़ेगी जिससे अंदाजा होगा कि ये जो नेक्सस है वो किस तरह सामने आ जाएगा। इसलिए मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में शायद इजाज़त साहब मुझे एक ब्रेक लेनी है, लेकिन दानियाल अजीज साहब एग्री नहीं कर रहे। मैं ब्रेक एक ले लूं। दानियाल अजीज साहब कैसे एग्री करेंगे? सिर्फ एक छोटी सी बात मुझे इजाजत दीजिएगा। मैं आपसे ये अर्ज करना चाह रहा हूं जी कि जो आपके बैलेट पेपर्स हैं जो इन्होंने हल्के खुलवाए हैं, उसमें उन्होंने थैले खोले हैं, इन्होंने उसको रिव्यू किया है, उसमें एक एक बैलेट जो है जो रिव्यू हुआ है, नादरा से भी उन्होंने कहा है कि एक एक जो बुकलेट है 100 की, वो सारी की सारी वहां की इशूड है, उनके नंबर भी पूरे हैं, 0 वेरिएंस है उसके अंदर। जो एक एक बैलेट पेपर फालतू है वो काउंटेड फॉर है, इनके अपने लोगों ने गिने। इस पे बात करते तो कैसे आप कैसे मेरा ख्याल है ये थोड़ा मिसगाइड। देखिए दानियाल साहब मिसगाइड नहीं कीजिए। एक मुझे ब्रेक, मैं मिसगाइड बिल्कुल नहीं कर रहा। मुझे मैं दोनों आपको मैं चाहूंगा कि एक्सप्लेन करें। मैं तो चाहता हूं कि डिस्कशन हो। नाज़रीन एक ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को, इस बहस को इसी पॉइंट से आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। वहीं से बात का आगाज करते हैं जहां तक बात पहुंची थी। दानियाल अजीज साहब, इस बात में तो खैर उनके वजन है ना कि कभी भी 100% वोटिंग तो नहीं होती है। इस इलेक्शन में भी 56% वोटिंग हुई है, उससे पिछला 2008 का इलेक्शन है उसमें 45-46% वोटिंग हुई है, उससे पहले भी 40-42% वोटिंग हुई है। तो 100% ही वोट बहुत ज्यादा है बैलेट प्रिंट करना, उस पर थोड़ा एक्स्ट्रा बैलेट। जनाब इसके रूल्स हैं, इसके तमाम प्रोसीजर हैं, इनके अकाउंट फॉर होते हैं, इनकी इशुएंस के ऊपर साइन होते हैं। ये सब के सब जो आज मसलन मैं आपको मिसाल के तौर पर बताऊं, सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस पे उन्होंने पूछा कि जी ये फैसिलिटी सिक्योर है, तो उन्होंने बताया कि ये A1 सिक्योरिटी जो टॉप लेवल सिक्योरिटी है, वहां पर पाकिस्तान के नोट छपते हैं भाई। या मेरे ख्याल में शायद कोहटा में उससे ज्यादा सिक्योरिटी नहीं, वहां तो आप एक मच्छर नहीं अंदर बाहर जा सकता, छोड़े कि आप बैलेट लेके जा रहे हैं अंदर बाहर, मतलब कहने क्या चाह रहे थे। तो फिर जब उन्होंने कहा कि उसके ऊपर भी फौज तैनात थी और 26 अप्रैल को फौज ने आके टेक ओवर कर लिया था सारी सिक्योरिटी को, छत पे थे, गेट पे थे, अंदर थे, कागज के पास थे। और जब फिर उन्होंने पूछा कि ये डिलीवर कैसे हुए बैलेट पेपर, तो उन्होंने कहा कि जी डिलीवर फौज के निगरानी में इलेक्शन कमीशन को साथ वो जहाज में लेके क्वेटा गए। और उसके साथ फौज एक्स्ट्रा बैलेट के बारे में उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा कि उसके बाद जो अगर बैलेट छपते वक्त कोई जाया हो गया, रद्द हो गया, उनका क्या बना। उन्होंने कहा हमारी पूरी इंसिनरेशन डिपार्टमेंट है जिनका सिर्फ ये काम है कि क्योंकि हम कोई भी यहाँ से रद्दी कागज बाहर नहीं, वो भी सारा उन्होंने दिखाया। अच्छा। ये पता नहीं फिर उन्होंने इस्लामाबाद के बारे, लेकिन एक चीज का जवाब नहीं आया जी, वो पप्पू नियाजी साहब का जवाब नहीं आया। पप्पू नियाजी अब ये कहते हैं मास्टरमाइंड जो है एक मजदूर है लाहौर का कोई, क्योंकि घोड़ा अस्पताल भी जीरो हो गया, इनका जो शौकत प्रेस भी जीरो हो गया, इनके जो उर्दू बाजार भी जीरो हो गया। अब कहते हैं जी पप्पू नियाजी है कोई। इजाज चौधरी साहब ये सही है कि तहरीक इंसाफ इल्जाम लगा रही है कि पप्पू नियाजी ने ये किया सब कुछ? देखिए मैं आपसे अर्ज करता हूं कि जो जुबान आज मेरे सामने मैं देख रहा कुदरती तौर पे रोहेल असगर साहब ने और तलाल ने इस्तेमाल की, मैं नहीं कहता कि ये तेलंगों की जुबान है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि अब तक जो रिकॉर्ड आ चुका है जुडिशल कमीशन में, उसी के ऊपर आप बात कीजिए। जो कुछ हम कह रहे हैं आप उसको डिनाई करें। मिसाल के तौर पे कि एक्स्ट्रा बैलेट पेपर की 3 दफा मुख्तलिफ तादाद बताई गई। मिसाल के तौर पे आपने 200 लोगों को, प्रिंटिंग के माहिरीन को उर्दू बाजार से क्यों तलब किया। मिसाल के तौर पे यानी इलेक्शन कमीशन और चीफ सेक्रेटरी के बयान में फर्क, एक मिनट बात जरा कर रहे हैं प्लीज, उनके बात के अंदर तजाद मौजूद है। असल में इलेक्शन कमीशन ने किया। फिर आप मुझे बताइए 272 हल्के हैं, 272 हल्के हैं, ये जो बहुत ज्यादा तादाद है ये 67 हल्कों की है, जिसमें सफदर साहब का और साद रफीक साहब का और इस तरह के मंजूर नजर जो लोग हैं उनके हल्के शामिल हैं। इसलिए ये उसकी तरफ ध्यान नहीं देना चाहते, तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता काफिला कैसे लुटा है, ये सारी तबाही हुई क्या, उस तरफ आना नहीं चाहते। जी अच्छा जी क्विकली इसमें मैं वाज़ेह देखिए बात ये है कि अनवर महबूब साहब का
انور محبوب صاحب کا ایک بیان اور بھی تھا جوڈیشل کمیشن میں کہ جو اضافی بیلٹ پیپر تھے اور جو اضافی مواد تھا، جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ کس کے پاس تھا تو انہوں نے کہا وہ آروز کے پاس چلے گئے. یعنی کہ جو اضافی بیلٹ پیپر ہیں اگر وہ آروز کے پاس تھے تو پھر ان کو پرنٹ کرنے کا پوائنٹ کیا ہے؟ وہ تو ہونے چاہیے تھے ہر جو پولنگ اسٹیشن ہے اس کے اوپر. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہمیں شک پڑتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دال میں کالا ہے. اب یہ کہنا کہ کس نے کیا ہے یا مسلم لیگ نون نے کیا تو ہم تو ہرگز یہ کہنے کو تیار نہیں ہیں. یعنی آپ کا پوائنٹ یہ ہے کہ جو اضافی مٹیریل تھا یا بیلٹ تھا وہ، لیکن ایک بات بہت ضروری ہے، ایک بات بہت ضروری ہے کہ جو فارم 15 ہے، اب ایک لاہور کا حلقہ ہے، اس کی جو ٹریبونل ہے اور ٹریبونل نے جو کمیشن بنایا انہوں نے کہا کہ 265 میں سے 128 پولنگ اسٹیشنز کے جو بیگ ہیں ان کے اندر فارم 15 نہیں ہے. فارم 15 میں بتاتا چلوں کہ اس کے اوپر جو بیلٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ ڈالا جاتا ہے کہ اس پولنگ اسٹیشن پہ کل کتنے بیلٹ پیپر اور باقی کتنے بچے ہیں. تو اگر وہ سارا الیکشن، میں آپ کو مثال، میں ٹیبل ہے، میں دونوں بھائیوں کی بات یہ بہت ضروری ہے کہ ہر جو حلقہ ہے اس کے فارم 15 الیکشن کمیشن اپنی ویب سائٹ پہ ڈال دے اور ساتھ یہ بھی لکھ دے کہ اس پولنگ اسٹیشن پر کتنے بیلٹ پیپر بھیجے گئے تھے اور فارم 15 کے اوپر کتنے فارم جو بیلٹ پیپر استعمال ہو گئے اور باقی اور الیکشن کمیشن کے پاس تمام جو ان یوزڈ بیلٹ پیپرز پڑے ہیں ان کو آپ کاؤنٹ کر لیں اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ گڑبڑ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. NA125 سب سے پہلی بات عمران خان کا NA125 نہیں ہے، NA122 سوری. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پہلے سے کہا جی صرف 4 حلقے کھول دیں، اب وہ 4 حلقے کھل گئے ہیں، وہ 4 حلقے کے بیگ کھل گئے، کمیشن بیٹھ گیا، نادرا نے دیکھ لیا، سب کچھ ہو گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ یہ 4 بھول جاؤ کیونکہ اس میں کچھ نہیں ملا، اس میں یہ فارغ ہو گئے. اب کہتے ہیں جی حمزہ شہباز، اب کہتے ہیں جی کیپٹن صاحب. میرا خیال ہے وہ غلط دانیال صاحب، جی میری بات سن لیں، 1 منٹ 4 حلقے کھلے ہیں، ایک آدمی ڈیفیٹ ہو گیا اور اپیل میں گیا ہوا ہے. یہ مت کہہ پاکستان کا مسئلہ ہے، اس کو پاکستان اور ایک ٹیکنیکل بنیادوں کے بات اور پی ٹی آئی کی لڑائی تو نہیں ہونی چاہیے. باری صاحب ایک سیکنڈ پلیز ہولڈ. باری صاحب اس طرح سے تو سمجھ بات نہیں ہوگی نا، کوئی بھی سمجھ میں نے آپ کی بات بولا نہیں. یہ تو بالکل جسٹس غلام حسین جو باری صاحب ذرا رکیے ایک منٹ جی پلیز لسن. NA122 کی جو جسٹس غلام حسین کی لوکل کمیشن کی رپورٹ ہے جس میں ایک تھیلا کھلا، اس کے TOR بنے A سے O تک کہ اس کی سیل دیکھی جائے، اس کا فارم 15، اس کا فارم 14، اس کے اندر کتنے ریجیکٹڈ بیلٹ ہیں وہ گنے جائیں، جو گڈ بیلٹ ہیں ان کو دوبارہ دیکھا جائے، ریکاؤنٹنگ کی سب یہ پوری چیز یہ ہوئی. باری صاحب ڈینائی کر دیں. آپ مجھے یہ بات بتائیں اس میں اضافی بیلٹ پیپر کیوں نہیں برآمد ہوئے ان کو؟ جو NA122 اس میں کیا ہوا کہ اس میں ایاز صادق کے ووٹ بڑھ گئے اور ان کے ایک منٹ پلیز جواب دینا ہے. 128 ووٹ کم ہو گئے. اسی حلقے کے 128 جو پولنگ اسٹیشن ہے جہاں ان میں بیلٹ کاؤنٹ نہیں ہے یا فارم 14 نہیں ہے. جب اضافی بیلٹ پیپرز وہ اصل بیلٹ پیپر ضائع کیے جاتے ہیں پھر سٹفنگ کی جاتی ہے. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اضافی بیلٹ پیپر کیوں نہیں برآمد ہوئے. 122 کا ریکارڈ سامنے اگر رکھ لیں جو TOR کے مطابق ہوا ہے تو اسی کے اندر یہ پتا چلا ہے نا کہ بھئی فارم 14 موجود نہیں ہے، اسی کے اندر پتا چلا ہے کہ فارم 15 موجود نہیں ہے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ پھر کس طرح جو ریکارڈ تھا وہ کس طرح جمع ہو گیا؟ ریکارڈ کو الیکشن کے پورے ریزلٹ کو جمع کرنے کے لیے فارم 14 کا ہونا بھی ضروری ہے اور پوری یعنی جو کاؤنٹ ہے پورا بیلٹ کا اس کے لیے فارم 15 اور 16 کی بھی ضرورت ہے. اس کے بغیر کس طرح یہ کر سکتے ہیں؟ عملاً صورتحال صاحب میرے ساتھ رہیے. میں تھوڑا سا چاہتا ہوں کہ ویورز بڑا کمپلین کرتے ہیں کہ لوگ لڑکے چلے جاتے ہیں، بات سمجھ نہیں آتی. باری صاحب جو بات دانیال صاحب نے پہلے سمجھائی، بہت شروع میں انہوں نے سمجھائی، انہوں نے کہا کہ مطلب مختلف پولنگ اسٹیشن، ہر پولنگ اسٹیشن، نیشنل اسمبلی کے بھی پولنگ اسٹیشنز ہیں، پروونشل اسمبلیز کی بھی پولنگ اسٹیشنز ہیں، ہر جگہ ظاہر ہے بیلٹ دیے جاتے ہیں، پھر ایکسٹرا بیلٹ جو ہے بچتا چلا جاتا ہے. میرا آپ سے سوال ہے کہ بعض حلقوں میں بہت زیادہ ایکسٹرا بیلٹ ہے. میرے ہاتھ میں ایک ٹیبل ہے جو شو کرتا ہے کہ NA125 میں 28% ایکسٹرا بیلٹ
بیلٹ جو ہے وہ دیا گیا. N128 کے اندر 13% دیا گیا. N130 کے اندر 23% ایکسٹرا بیلٹ جو ہے وہ دیا گیا. اسی طرح ہمارے پاس PP 142 ہے جس میں 28% ایکسٹرا بیلٹ دیا گیا, اور پھر PP 155 ہے جس میں 21 یا 22% ایکسٹرا بیلٹ دیا گیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ چارٹ بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں سامنے. باری صاحب اس کو کیسے ایکسپلین کریں گے؟ میں پھر دانیال صاحب کی طرف بھی آؤں گا کہ بعض حلقوں کے اندر بہت ہی زیادہ ایکسٹرا بیلٹ ہمیں نظر آتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ موعید، یہ ممکن نہیں ہے کہ 28% ایکسٹرا بیلٹ پیپرز کی ضرورت پڑے. اگر ہم کہیں جی 5 اور 7% کے درمیان ہے تو جو پاسبل ہے. جب آپ کہتے ہیں ممکن کیوں نہیں ہے؟ میں نے چارٹ میں آپ کو اس کا مطلب یہ ہے جو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 250 پولنگ اسٹیشن ہے تو اس میں تقریباً 25 سے 30 ہزار ایکسٹرا بیلٹ پیپر چاہیے ایک کانسٹیچوئنسی میں, اور آپ اس کو 250 پہ تقسیم کر دیں تو یہ تو اصل بیلٹ پیپر سے بھی زیادہ بڑھ جاتے ہیں. جو اصل رجسٹرڈ لوگ ہیں ایک پولنگ اسٹیشن پر, اس سے یہ ڈبل کریں گے تو وہ جا کے بنے گا, کیونکہ کہیں تو ایک ایکسٹرا بیلٹ چاہیے ہوگا. اور وہ جو پولنگ اسکیم الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ پڑی ہے, یہ بہت ایزیلی ہم طے کر سکتے ہیں. آپ ایک اور پروگرام کیجئے, آپ کو پورا ہم ڈیٹا دے سکتے ہیں کہ ہر جو کانسٹیچوئنسی ہے اور ہر جو اس کا جو پولنگ اسٹیشن ہے اس پہ ایکسٹرا کتنے بیلٹ پیپرز کی ضرورت تھی, اور اس کی بنیاد پر آپ ایزیلی پاکستان کی سطح پر جو ٹوٹل ایکسٹرا بیلٹ پیپرز کی ضرورت تھی وہ آپ نکال سکتے ہیں. یہ اٹس اے ویری سمپل ارتھمیٹک. لیکن اس کے اوپر آپ جب پارٹی پالیٹکس کی بنیاد پر اپنی بات کریں گے تو لوگ کنفیوز ہوں گے. تو اس لیے جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ جو ڈیٹا الیکشن کمیشن ہے وہ سامنے آئے. جی آپ نے اچھا ایکسپلین کر دیا. میں چاہتا ہوں کہ اس پر دانیال صاحب کا ویو لے لیں. ایک بریک لے لیں, بریک کے بعد ناظرین. ناظرین ویلکم بیک. اس سے پہلے کہ ڈسکشن کو آگے بڑھائیں, یہ چارٹ میں آپ کو دکھا دوں, ہماری ٹیم نے جلدی سے بنا لیا ہے کہ جو الیکشن سال ہے اس میں, اور سال اسکرین پہ آ جائے گا, اور کتنا پرسنٹیج ووٹ ڈلتا ہے. یعنی 2013 سب سے نیچے اگر باٹم میں دیکھیں تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ تقریباً 56% ووٹ ڈلا ہے. 2008 میں 44% ووٹ ڈلا ہے. 2002 میں 41% کچھ ووٹ ڈلا ہے. 1997 میں 36% ووٹ ڈلا ہے. 1993 میں 40% ڈلا ہے. 1990 میں 45, اور 1988 کے اندر 43% ووٹ ڈلا ہے. دانیال صاحب, ووٹ تو بہت کم ڈلتا ہے, یہ جو آپ نے پوائنٹ کہا تھا اس لیے ہمیں اسٹیٹسٹکس نکالے ہیں. یہ ووٹ بہت کم ڈلتا ہے, پھر 100% سے زیادہ اتنا جو بیلٹ ہے اس کی ایکسپلینیشن. اس میں جی الیکشن کمیشن کے رولز ہیں, ان کے پروسیجرز ہیں, اس کے مطابق کسی کو بھی وہ ڈینائی نہیں کر سکتے. آپ نے دیکھا کہ یہ جو ویریشن آئی ہے, فرض کریں انہوں نے یہ رکھ کے تو ڈینائی کیوں کرنا پڑے گا جب آپ فرض کریں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, ابھی آپ ہی کے فگر میں استعمال کر کے کہتا ہوں کہ 40s میں رہا ہے نا, تو اس دفعہ 55 ہے. پہلی دفعہ جمہوریت جو ہے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ دوسری الیکٹڈ گورنمنٹ کو طاقت دی پاکستان میں, یہی ہوا ہے نا جی. تو اس میں 55 چھاپ کے, اگر پیچھے کا دیکھ کے وہ 5% رکھ کے 50 چھاپ جاتے تو یہ جو 5.8% آپ بتا رہے ہیں ووٹ کیسے دیتے؟ ہم کہتے ہیں کہ 100% کے اندر سے 100% ہی چھاپتے ہیں, کیونکہ آپ کسی کو ڈینائی نہیں کر سکتے, بلکہ بیکاز آف ڈیمیج ڈیورنگ ٹرانسپورٹیشن, ان کیس آف فائر رسک, ان کیس آف رین, ادر واٹر ڈیمیج, 100 قسم کی چیزیں ہیں. ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے راستے میں ٹرانسپورٹیشن کے لیے, یہ زیادہ چھپواتے ہیں. اور یہ ہر آر او نے اپنا پلان بنایا ہوتا ہے. اور ایک اور میں آپ کو بات بتاتا چلوں, جس حلقے میں زیادہ کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں, یہ سارے 55% جو ہر حلقے میں یہ نہیں ہے, کسی میں 65% بھی ہوگا, کسی میں 40% ہوگا. تو اس میں وہ ایک جو مارجن ہے اس کے لیے آر او نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کتنے کینڈیڈیٹ ہیں, کیا حالات ہیں, میں نے کتنے. اور وہ ایک پہلے الیکشن کمیشن ہے اجاز چودھری صاحب, میری نہیں ہے جی, یہ الیکشن کمیشن کی ہے جو کورٹ میں دی ہے انہوں نے. جی اجاز چودھری صاحب, دیکھیے میں تو یہ جو ایکسٹرا بیلٹ پیپر والی بات ہے نا جی, یہ اتنی واضح اور اتنی زیادہ دفعہ زیر بحث آ گئی ہے کہ اس کی ایکسپلینیشن اس وقت تک تو نہ جوڈیشل کمیشن میں کوئی پیش کر سکا ہے جن کو پیش کرنی چاہیے تھی. اور باقی ظاہر ہے نون لیگ کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے. جب یہ ساری مہم آغاز ہوئی تھی تو ہم نے نون لیگ کو اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا تھا, لیکن یہ جوں وقت آگے گزرا یہ اس کی ریسکیو کے لیے خود سامنے آ گئے. اس سے اور بھی یقین کے اندر تبدیل ہو رہی ہے یہ بات کہ یہ اس ساری کھیل کے پیچھے یہ خود تھے, ورنہ ایسا نہیں ہوتا تھا کہ یہ جو ایکسٹرا بیلٹ پیپر ہیں یہ صرف 67 حلقوں کو اتنی بڑی تعداد میں نہ جاتے, 272 کو جاتے. کیا جتنی باتیں دانیال عزیز صاحب فرما رہے ہیں وہ صرف یہ 65-70 حلقوں کے لیے, باقی حلقوں کے لیے نہیں ہے. ایکسٹرا بیلٹ ہے یہ 67 یا 68 حلقوں میں گیا ہے, 67-68 حلقوں میں ہی گیا ہے. اگر آپ کہہ رہے ہیں وسوخ
جی میں بالکل وثوق سے کہہ رہا ہوں، یہ جوڈیشل کمیشن میں یہ بات کہی گئی ہے، اس لیے وثوق سے کہہ رہا ہوں اگر وہ ساری باتیں جسے دانیال عزیز صاحب فرما رہے ہیں تو پھر یہ سارا کچھ 272 حلقوں میں ہونا چاہیے تھا، پھر 4% اور 5% اور 6% ووٹ جو ہیں زیادہ حلقوں میں دیے گئے، اور یہ بہت زیادہ ووٹ ان حلقوں کے اندر دیے گئے جو 20% سے زیادہ کی تعداد ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر یہ ایونلی یونیفارملی ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے۔ میں کرتا ہوں جی، کیونکہ آپ دیکھیں یہ کتنا خوبصورت اور گھنونا کھیل کھیل رہے ہیں۔ مجھے موہت صاحب پلیز آپ مجھے ایک سیکنڈ دیں، دیکھیں انہوں نے ایک منٹ یہ بڑا گھنونا کھیل ہے، دیکھیں یہ پتلی گلیوں میں گھسیڑ کے جو اصل بات ہے ان کی اس کو چھپا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب جسٹس افتخار نے یہ ساری ریگنگ کا ماسٹر مائنڈ تھا، یہ تو بات یہ سوال کیا ہی نہیں ہے پیرزادہ صاحب نے، انہوں نے کہا کہ نجم سیٹھی نے سوال ہی نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے تقریر کی اور انہوں نے پورے یہ تو ہمیں ایک اور ڈائریکشن میں آپ بھی کہہ رہے ہیں نواز شریف نے تقریر کی 11 بجے اور یہ ریکویسٹ کی کہ مجھے جتوایا جائے۔ میں کیس ہے میں لے کے آئی ہوں، آپ یہ دکھا دیں ان کو، یہ پاکستانی قوم کو میں دکھا رہا ہوں، یہ پاکستان سارا گمراہ تو آپ کر رہے ہیں۔ چپ کر کے سنیں آپ نے اگر اتنا جو انصاف کے راستے میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، یہی اگر پچھلے سال اگست کی 14 تاریخ کو یہی جوڈیشل کمیشن بن جاتا تو اب تک یہ سارا قضیہ ختم ہو چکا ہوتا۔ اس کے راستے میں کون رکاوٹ رہا ہے؟ چلیں نواز شریف کا تقریر کا تقریر کا کہا تقریر کی نہیں ہے نواز شریف نے۔ جی ووٹ 4 چھپ گئے اور 8 چھپ گئے 15 چھپ گئے، ان کے 4 حلقے کھل گئے۔ ایک منٹ جی، نہیں 4 حلقے کھلے اس میں ثابت ہو گئی، یعنی جو نادرا کی رپورٹس آئی ہیں اس میں انک ٹھیک نہیں ہے، ویریفیکیشن نہیں ہو پا رہی ہے، اور ایسے کاؤنٹر فائل لاکھوں کی تعداد میں موجود ہے جن کے اوپر سامنے امپریشن ویریفیکیشن نہیں ہوتی۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ 4 حلقوں میں ثابت نہیں ہوگی یہ ساری جعل سازی اور دھاندلی؟ کس طرح سے انہوں نے تباہی کی ہے اس پاکستان کی؟ تباہی تو آپ کر رہے ہیں، اگر ہم تو انصاف کی دہائی دے رہے تھے۔ ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب ایک بات مجھے ضرور کہنی ہے، انصاف کی دہائی یہ نہیں دے رہے، ہم انصاف کی دہائی دے رہے تھے۔ ہم نے 15 مئی کو جب نواز شریف صاحب قیادت کے لیے چیئرمین کے ہسپتال میں آئے تو ان کو کہا 4 حلقے کھول دیں تاکہ انصاف مل جائے، اور اگر ہم غلط کہہ رہے ہیں تو وہی اسٹینڈ کریکٹ، لیکن ایسا نہیں ہوا، تباہی تو انہوں نے پھیلائی ہے۔ دونوں کا جو جھگڑا ہے اس سے کسی ویور کو کسی میں آپ کو یہ تباہی پھیلا رہے ہیں، اپنے آرگومنٹ مجھے صرف یہ کہنے دیں کہ تباہی یہ پھیلا رہے ہیں، انصاف تک اگر یہ پہنچنے دیتے ایشو کچھ اور اتنا لمبا یہ مسئلہ ہوتا ہی سامنے رکھتا ہوں۔ باری صاحب میں ایشو آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو اعجاز صاحب نے کہا، وہ کہتے ہیں کچھ حلقوں میں زیادہ بیلٹ دیا گیا ہے، جو اعداد و شمار ہمارے سامنے ہیں وہ یہ شو کرتے ہیں کہ NA 125 کے اندر 1,20,000 ایکسٹرا بیلٹ دیا گیا ہے۔ وہ یہ شو کرتے ہیں کہ NA 130 میں 74,000 ایکسٹرا بیلٹ دیا گیا ہے۔ وہ یہ شو کرتے ہیں کہ PP 142 جہاں ٹوٹل ووٹ 1,35,000 تھا رجسٹرڈ، وہاں پہ 38,000 ایکسٹرا بیلٹ دیا گیا ہے، اور PP 155 میں جہاں 2,46,000 ووٹ رجسٹرڈ تھا وہاں 53,666 جو ہے وہ ایکسٹرا بیلٹ دیا گیا ہے۔ باری صاحب بنیادی طور پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں اعجاز چودھری صاحب کہ یہ جو ایکسٹرا بیلٹ ہے یہ اس کا فوکس، اس کی کانسنٹریشن چند خاص حلقوں کے اندر ہے، اس سے کچھ ہمیں پتہ چلتا ہے اسٹیٹسٹیکل انالیسس؟ بالکل جی، میں سمجھتا ہوں کہ ایک لمٹ کے بعد یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ اتنی بڑی تعداد میں ووٹ بیلٹ پیپر جو ایکسٹرا پرنٹ کریں، کیونکہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بات جو ہے وہ اگر یہ اعداد و شمار صحیح ہے کہ کوئی جو ایک بہت وائلڈ قسم کی جو ہے وہ ویریشن ہے تو پھر بھی پرابلم ہے، کیونکہ اگر آپ کیلکولیٹ کریں تو بڑا آسانی سے نکل آتا ہے کہ اس حلقے میں کتنے ایکسٹرا بیلٹ پیپر چاہیے ہوں گے، اور ہماری جو اپنی کیلکولیشن ہے اس کے مطابق 5 سے 7% کی رینج میں ایکسٹرا بیلٹ پیپروں کی ضرورت پڑ سکتی ہے میکسیمم۔ تو اگر کہیں 60,000 ایکسٹرا بیلٹ پیپر ہیں اور وہاں پر 3 لاکھ صرف رجسٹرڈ ووٹ ہیں تو یہ تو 30% کے لگ بھگ ایکسٹرا بیلٹ پیپر ہے، جو کہ کسی بھی صورت میں جہاں پر اگر ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 60% 70% بھی ہو جائے ختم ہو گیا، پھر بھی آپ کے پاس 30% بیلٹ پیپر بچ رہے ہیں۔ دانیال عزیز صاحب کا بہت شکریہ۔ میں نے سوال یہ پوسٹ کیا تھا کہ جو کچھ جوڈیشل کمیشن میں ہو رہا ہے، یہ حقائق سامنے آ رہے ہیں، کیا اس سے پاکستانی سیاست کوئی جنبش لے گی؟ یہ تو وقت ہی ثابت کرے گا کہ جنبش لے گی یہ نہیں جنبش لے گی۔ جو بحث ہے وہ آپ نے دیکھی، پہنچ چکی ہے۔